अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, कैसे हैं? ठीक है, उम्मीद करते हैं कि आप सब ठीक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। जी, तो आज मैं बात करूंगा कि टर्की क्यों रिफ्यूज़ कर रहा है और क्या वजूहात हैं। टर्की जो है वो डॉक्यूमेंट्स भी बने हुए हैं और कंपनी भी रजिस्टर है, टैक्स भी पे हैं, और फिर भी जो है वो टर्की क्यों रिफ्यूज़ कर रही है। तो ये तमाम चीज़ें जो वो मैं इस वीडियो में बताता हूँ, और मैं ट्राई करता हूँ कि शॉर्टली मैं आपको जो है वो बता सकूँ और आपको जो है वो गाइडलाइन कर सकूँ। देखिए, सबसे पहले ये होता है कि हमारी ट्रेवल हिस्ट्री जो है वो नहीं है, और हम कहते हैं कि टर्की जो है वो तो इजीली है, इजीली जो है वो वीज़ा मिल जाता है। तो ऐसा नहीं है। आपकी देखें, ट्रैवल हिस्ट्री मस्ट होनी चाहिए। ट्रैवल हिस्ट्री किस तरह है, जो मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था कि आपने जो है वो मलेशिया और थाईलैंड और कंबोडिया, इस तरह आपने जो है वो ट्रैवल हिस्ट्री बनानी है अपनी, और फिर जाके आपने जो है वो टर्की अप्लाई करना है। क्योंकि टर्की अगर आपका हो गया, वीज़ा लग गया, तो मेरे हिसाब से फिर आपका समझें कि 90% 99% जो है आप यूरोप के लिए रेडी हो गए। आप यूरोप के लिए बिल्कुल रेडी हैं, और आपने फिर जो है वो अप्लाई करना है। इंशाल्लाह आपका वीज़ा जो है वो कंफर्म है। तो वजूहात क्या हैं, चलो इस पर डिस्कस करते हैं कि क्यों टर्की जो है वो रिफ्यूज़ करिए। देखिए, फ़र्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले हमारी ट्रैवल हिस्ट्री नहीं है, और हम क्या करते हैं, जमा कर लेते हैं। हम वीडियो देखते हैं यूट्यूब में, और हमें जो है वो डॉक्यूमेंट्स प्रिपेयर करते हैं, और हम करते हैं कि भाई चले, हमने जो है वो हम जमा कर लेते हैं। ट्रैवल हिस्ट्री आपकी नहीं होती, और फिर आप जो है वो रिफ्यूज़ 100% वो आपको रिफ्यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। और फिर जो है बैंक स्टेटमेंट जो है, हमने जो है वो सडनली क्या करते हैं, और अचानक जो है वो इरादा करते हैं। अकाउंट जो है वो 2 साल से नहीं चला होता, जी 6 महीने से नहीं चला हुआ होता, और अचानक जो है उस पर हम जो है वो वर्किंग करते हैं, और डायरेक्ट जो है वो हम किसी एजेंट से पूछ लेते हैं कि भाई कितने पैसे जो हैं वो दरकार हैं टर्की के लिए। तो हम क्या करते हैं, 50,000 और 5 लाख 8 लाख अचानक डाल देते हैं, और हम जो है स्टेटमेंट निकाल के हम डायरेक्ट उसको एजेंट को दे देते हैं। तो ये भी सेकेंड वजूहत ये है कि आप जो है अकाउंट को चलाते नहीं है स्टेप बाय स्टेप, और सडनली अपने पैसे डाल के आप जमा कर लेते हैं। तो ये वजूहात है। थर्ड वजूहत ये है कि आप अपने जो है वो टैक्स पेड, जैसे चैम्बर ऑफ कॉमर्स हो गया, इंडियन हो गया, और जैसे कि अभी जो है वो चैम्बर ऑफ कॉमर्स है और इंडियन है, इसकी फ़ीस जो है वो अभी जो है सबमिट हो रही है, और हम जो है वो इग्नोर करते हैं। हम कहते हैं नहीं, पहले अप्लाई कर लें और फिर हम जो है वो करेंगे। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि जगह अगर आप जो है वो अपने चैम्बर ऑफ कॉमर्स और एनटीएन जब आप सबमिट करते हैं, तो आपको नहीं पता होता, आपको आइडिया नहीं है। टर्की एम्बेसी वाले जो हैं वो कॉल करते हैं आपके चैम्बर ऑफ कॉमर्स और एनटीएन जो है उनको कॉल करते हैं, और वो पूछते हैं कि आया ये बंदा रजिस्टर है और क्या इसने टैक्स पे किए हैं। तो फिर आपको चैम्बर ऑफ कॉमर्स और यहाँ से कॉल आती है कि भाई आपने जो है वो फ़ला जगह पे आपने जमा कराया है, हमें कॉल आई है, तो आप लिहाजा इस महीने के जो हैं वो चार्जेस जो हैं वो जल्दी से पे करें। तो अब क्या हो गया, डाउट हो गया। आपने जो है वो जो चैम्बर ऑफ कॉमर्स वाले हैं, और वो क्या करते हैं, वो कहते हैं कि जी वेट करें। टर्की एम्बेसी वाले वो कहते हैं कि वेट करें, हम जो है आपको बताते हैं। अच्छा, वेट करें, बताते हैं, तो वो टाइम ख़त्म, बस वो समझे कि आप रिफ्यूज़ हैं। फिर आपने जो है वो भले आप जो है वो 50,000 रुपये जो है वो चैम्बर ऑफ कॉमर्स की फ़ीस जमा करा लें, और अपने जो टैक्स जो है उनकी फ़ीस जमा कर लें, 100% आप जो है वो रिफ्यूज़ हैं, ये लिख लें, ठीक है। चौथी बात ये हो गई कि आपने टैक्स जो है वो पे नहीं किया, और आपने जो है वो जमा करा लिया, और आपने जो है वो हल्का ले लिया, आपने कहा चलो हो जाएगा। तो ऐसे आपके जो है वीज़ा रिफ्यूज़ 100% होगा, ठीक है। तमाम चीज़ें आपने देखी हैं, तमाम चीज़ों को जो है वो आपने देख भाल की, फिर जाके आपने जो है वो जमा कराना है। सबसे पहले क्या करना है, इनकी रिक्वायरमेंट देखें। सबसे इजीली जो है इनकी रिक्वायरमेंट जो है वो निकालें, ठीक है। वो निकाल के और अपने डॉक्यूमेंट्स एक साइड पे रखें, और रिक्वायरमेंट निकालें जो उनकी रिक्वायरमेंट है, ठीक है। आपने जो है वो जैसे एनटीएन लिखा हुआ है, तो एनटीएन पे आपने टिक लगा देना है कि ये चीज़ मेरे भी ओके है। तस्वीरें आपने टिक लगा देना है। अच्छा, सीएनसी कॉपी आपने टिक लगा देना है। एक साइड पे आप टिक लगाते जाएं, एक साइड पे डॉक्यूमेंट्स आप देखते रहें कि मेरे ये डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट हैं, कोई चीज़ मिस नहीं है, ठीक है। वीडियो लंबी हो रही है, मुझे जो है वो बंदे कहते हैं कि भाई अकील भाई आप जो है वो वीडियो लंबी करते हैं, लंबी खींचते हैं। तो यार देखें, मेरा यही जो होता है कि मैं जो हूँ वो प्रॉपर समझा सकूँ। ये नहीं शॉर्ट वीडियो बना लूँ और मैं कहूँ ये चीज़ें नहीं। मैं चाह रहा हूँ कि भले वीडियो लंबी हो, जिनको नीड होगी वो देखेगा, वो समझ जाएगा कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, मेरा मकसद क्या है। तो आपने जो है ये चीज़ें जो है ये वजूहात होती हैं, और फिर जो आपका जो है वीज़ा रिफ्यूज़ हो जाता है। अच्छा, फिर जो है वो चौथे नंबर 5वें नंबर पे आ गया कि आप जो है
وہ کال اٹینڈ نہیں کرتے ہیں، ٹھیک ہے. آپ جو ہے اب میرے پاس تقریباً 4-5 بندے ایسے ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ عقیل بھائی ہم نے جو ہے وہ کال مس کر دی اور ہمیں کال آئی اور ہم جو ہے وہ اٹینڈ نہیں کر سکے. پھر اس کے بعد ہم نے جو ہے وہ 50 پتہ نہیں کتنے دفعہ جو ہے وہ کال کی ہے اور کافی کالیں کی ہے، تو پھر جا کے کوئی ریسیو نہیں ہوا. تو پھر بھی آپ سمجھ لیجئے گا کہ آپ کا ویزا جو ہے وہ ریفیوز ہو چکا ہے. تو یہ پیچیدہ باتیں ہیں، یہ آپ نے نوٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے. اور آن لائن جب آپ فارم، ابھی تو یہ ہو گیا ہے کہ اناتولیا والے جو ہیں وہ خود آپ کا جو ہے فارم فل کریں گے، مگر آپ نے پریپر ہونا ہے. آپ نے جو ہے اپنے آپ کو ریڈی کرنا ہے کہ کبھی بھی مجھے جو ہے وہ کال آ سکتی ہے. اب میرے پاس ایسے بھی کیس آئے ہیں کہ فیملی کے 4 افراد جو ہیں انہوں نے جو ہے وہ ٹرکی میں جمع کرایا، ٹھیک ہے. اب ٹرکی میں جمع کرا دیا، ایک والدہ، سسٹر، 2 بھائی جمع کرا لیا، ٹھیک ہے. اب چھوٹے بھائی نے کیا کر دیا، وہ کالج کا جو ہے کالج کے ڈاکومنٹس لگا دیے، کالج کا جو ہے وہ نمبر لگا لیا، ٹھیک ہے، سب کچھ لگا لیا. اب جو ہے جی ٹرکی والے جو ہے وہ انہوں نے کال کی. جب کال کی تو انہوں نے بڑے بھائی کو کال کی اور وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی آپ نے جو ہے وہ حوالہ دیا ہوا ہے، وہ تو وہ کچھ چیز کم تھی تو وہ آپ مجھے بتا دیں. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ابھی تو ہم نہیں بتا سکتے، ابھی وہ چیز ہے نہیں، تو ہم وہاں جا کے پھر آپ کو بتائیں گے. بس وہاں جا کے بتائیں گے اور ہم بعد میں بتاتے ہیں، آپ کا ٹائم گیا. ریفیوز 100%. تو یہ نہ کریں. آپ نے جو چیز مینشن کی ہوئی ہے، ہمیشہ یاد رکھیں جو چیز آپ نے مینشن کی ہوئی ہے وہی چیز آپ سے پوچھیں گے. اچھا ایک اور بندہ ہے، میں آپ کو کیوں بتا رہا ہوں تاکہ آپ جو ہے وہ آپ کو ایک آئیڈیا ہو جائے. اچھا وہ جو ہے وہ بندہ جو ہے وہ اپلائی کیا تھا اس نے، ٹھیک ہے. تو ان کو جو ہے سب سے پہلے ان کو کال آئی، ان کو کہا کہ آپ بزنس کرتے ہیں، آپ کتنا کما لیتے ہیں، اور آپ کے جو ہیں بیٹے کتنے بیٹے ہیں، آپ کے سب سے چھوٹا بیٹا جو ہے اس کا نام کیا ہے. ان کے پاس تمام چیزیں ہوتی ہیں، وہ یہ بھی چیک کرتے ہیں، رانگ کوشچن بھی پوچھ سکتے ہیں کہ آپ کا جو بیٹا ہے اس کی ایج کیا ہے، ٹھیک ہے، سب سے بڑی بیٹی ہے اس کی ایج کیا ہے، یہ بھی پوچھتے ہیں. یہ بھی میرے سامنے میں نے ایک بندے سے پوچھا اور وہ مجھے کہہ رہے تھے ان کا ویزا لگ گیا. کیوں کہ وہ جو ہے تمام چیزیں انہوں نے لگائی تھی اور ان کو ساری چیزیں پتہ تھی اور ساری چیزیں وہی چیزیں لگائی تھی جو ان کو جو ہے وہ پوچھیں گے. تو یہ تمام چیزوں کا خیال کریں تو پھر انشاءاللہ آپ کا ویزا جو ہے میرے حساب سے ریفیوز نہیں ہوگا. تو یہ جو ہے موٹی موٹی باتیں ہیں جس کو ہم جو ہے اگنور کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے. اور بینک اسٹیٹمنٹ جو سب سے پہلے وہ ہم اگنور کر دیتے ہیں. اچھا کورنگ لیٹر وہ بھی ہم اگنور کر دیتے ہیں. تو یہ چیزیں جو ہے اس پہ آپ توجہ دیں اور اس پہ جو ہے وہ فوکس کریں. اب ایسے بندے بھی ہیں، میں جیسے میں کہہ رہا ہوں کہ بھائی ٹریول ہسٹری ہونی چاہیے. اب آپ کہیں گے عقیل بھائی فلاں بندہ جو ہے فریش تھا ان کو ویزا لگ گیا. بالکل لگائیں. میرے جو ہے 3 بندوں کے جو ہے وہ فریش ویزے جو ہیں وہ لگائے ہیں. تو میں آپ کو بالکل ریکمنڈ نہیں کروں گا کہ آپ بھی لگائیں فریش، کیونکہ آپ کا جو ہے وہ پاسپورٹ خراب ہو جائے گا. آپ نے جو ہے فریش پاسپورٹ آپ نے جمع کرا لیا اور پھر آپ کو جو ہے وہ اسٹیمپ بھی لگ جائے گی لاسٹ پیج میں اور آپ کو لیٹر مل جائے گا، تو اس سے اسٹیٹس آپ کا خراب ہوگا. تو بہتر یہ نہیں ہے کہ آپ اپنی ٹریول ہسٹری بھی اچھی کریں اور یہ جو پیچیدہ باتیں ہیں یہ بھی کریں. اب ان کا جو ویزا لگا وہ دیکھیں ایک لک تھا، وہ جیسے اندھیرے میں تیر مارا. انہوں نے کہا کہ عقیل بھائی ہمارے پاس بجٹ ہے اور بھلے ہمیں جو ہے وہ ریفیوز ہو جائے، ہمارے لاسٹ پیج پہ جو ہے وہ اسٹیمپ لگ جائے اور ہم بھائی پیسے دینے کے لیے تیار ہیں. تو میں نے کہا چلیں ٹھیک ہے. جب میں نے ان کو ساری بریفنگ دی، ساری باتیں بتائیں، پھر بھی وہ کہہ رہے تھے کہ ہم ریڈی ہیں، ہمیں بھلے 30,000 روپے جائیں، ہمارا بجٹ ہے الحمدللہ. تو میں نے کہا چلیں ٹھیک ہے بھائی، ویلکم، آپ اپلائی کریں. تو ان کا جو ہے وہ لگ گیا. تو اب میں آپ کو تو یہ ریکمنڈ نہیں کروں گا کہ بھائی آپ بھی جو ہیں وہ جمع کرا لیں، کیونکہ آج کل آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کے حالات کیسے ہیں. 25-30 ہزار روپے کی بھی ایک سمجھیں کہ ایک اماؤنٹ ہے، اور آپ جو ہے وہ کسی کی باتوں میں آ کے ڈائریکٹ جمع نہ کریں. یہ چیزیں لازمی کریں. اگر آپ کی کمپنی نہیں ہے، کمپنی کو رجسٹر کریں اور اپنے جو ہے وہ تمام چیزیں جو ہے وہ ریڈی کریں، ٹھیک ہے. اچھا دوسری بات یہ کہ اگر آپ کا کمپنی رجسٹر ہے تو آپ نے کمپنی کے نام پہ اکاؤنٹ کھولنا ہے اور اپنا پرسنل اکاؤنٹ کھولنا ہے، ٹھیک ہے. اب طریقہ کار کیا ہے بینک اسٹیٹمنٹ کا، وہ میں آپ کو بتاتا ہوں جیسے میں کرتا رہتا ہوں، کہ آپ نے جو ہے وہ کمپنی اکاؤنٹ اور پرسنل اکاؤنٹ. اگر آپ کو جو ہے آپ کو کوئی بندہ کہتا ہے کہ 10 لاکھ روپے کی جو ہے وہ اسٹیٹمنٹ مانگ رہے ہیں، تو آپ نے کیا کرنا ہے، جو بزنس اکاؤنٹ جو ہے، بزنس اکاؤنٹ میں 5 لاکھ روپے آپ کے رکھے ہوئے ہیں، آپ نے بزنس اکاؤنٹ کی کیا کرنی ہے، اسٹیٹمنٹ نکال دینی ہے بزنس اکاؤنٹ کی. اگر آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں اسٹیٹمنٹ نکالنے کے لیے، کیونکہ سب سے پہلے مجھے پتہ ہے کہ بڑی پرابلم ہوتی ہے اور آپ لوگوں کے ساتھ بھی یہ پرابلم ہوتی ہوگی کہ اسٹیٹمنٹ کس طرح کریں، تو کس طرح پیسے بھائی اتنے جو ہے ارینج کر کے ڈالیں. تو 5 لاکھ روپے آپ نے کمپنی اکاؤنٹ میں اسٹیٹمنٹ نکال دیا، ٹھیک ہے، اور یہی 5 لاکھ آپ نے پرسنل میں ڈال دیے. پرسنل کی آپ نے جو ہے
وہ اسٹیٹمنٹ نکال دی، تو یہ کیا ہو گئے؟ 10 لاکھ ہو گئے۔ 10 لاکھ، یہ کوئی باتیں آپ کو نہیں بتائے گا، یہ میں آپ کو جو ہے اپنا پرسنل بتاتا ہوں، جیسے میں نے جس طرح میں ویزے لگاتا ہوں تو اس طرح لگائیں گے انشاءاللہ آپ کا جو ہے وہ پراپر آپ کا جو ہے وہ ویزا لگے گا، ٹھیک ہے؟ تو ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو لائک سبسکرائب لازمی کیجیے گا، اور دعاؤں میں لازمی یاد کیجیے گا، اور فیڈ بیک لازمی دیا کریں، کمنٹس لازمی کیا کریں تاکہ مجھے اور حوصلہ ہے، لائک کیا کریں تاکہ میں اور چیزیں جو ہوں وہ جو ہے انفارمیشن جو ہے وہ حاصل کر کے آپ کو پرووائڈ کروں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، کسی کے ایجنٹ چکر میں نہ آئیے گا، لاسٹ ویڈیو میں میں دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ کسی ایجنٹ کے چکر میں نہ آئے، ٹھیک ہے؟ ایجنٹ کے چکر میں نہ آئے، ایجنٹ جو ہے اللہ معاف کرے آپ کو جو ہے وہ پتہ نہیں کیا سے کیا آپ کے جو ہے وہ آپ کو پریپیئر کر کے اور آپ سے جو وہ پیسے چارج کر کے اور پھر آپ اسے ڈھونڈتے رہو، تو ایجنٹ کے چکر میں خدا را نہ آئیے گا۔ تو اپنا بہت خیال رکھیے گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔